अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। मोहतरम सामीन कराम, नाज़रीन कराम, बदिया इस्लामिक सेंटर रियाद सऊदी अरब की जानिब से असलमतु फ़अल्लिमनी के प्रोजेक्ट के तहत उम्मत के दरमियान दीनी शऊर को बेदार करने के लिए, किताब व सुन्नत से करीब करने के लिए एक प्रोग्राम ऑनलाइन क्लासेस का अहतमाम किया गया है। मैं सैयद अयूब अल-उमरी तौहीद के सब्जेक्ट को लेकर आपके सामने दूसरी क्लास को लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये क्लास मेरी लेवल 1 के लिए है। पिछले दर्स में हमने ला इलाहा इल्लल्लाह का माना और उसके जो शर्तें हैं उनमें से 3 शर्तों के मुतालिक हमने पढ़ा है। तो आज जो बकिया शुरूत है इंशाअल्लाह उसको बयान करने की कोशिश करूँगा। पिछले दर्स में मैंने आपके सामने ला इलाहा इल्लल्लाह का माना बयान किया था, उसके साथ 3 शर्तें आपके सामने रखी थी। ला इलाहा इल्लल्लाह का माना तो मैंने आपके सामने बताया था कि ला माबूदा बिहक़्क़िन इल्लल्लाह, कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक़ नहीं है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह का माना है। जब हमने ये माने को समझा है तो उसकी कुछ शराइत भी हैं। वो शर्तें क्या हैं? पहली शर्त हमने पढ़ा था तफसील के साथ अल इल्म, पहली शर्त। दूसरी शर्त हमने पढ़ा था यकीन। तीसरी शर्त जिसको हमने पढ़ा था वो है कबूल। ये 3 शर्तें हमने तफसील के साथ आपके सामने रखा था। मैंने जो तलबा अभी ज्वाइन हुए हैं वो ग्रुप में मैंने वीडियो भेज दिया है, वहाँ से भी ले सकते हैं या मेरे पर्सनल पे से भी ले सकते हैं। और मैं ये दुरूस को अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब पर अपलोड कर रहा हूँ, वहाँ से भी आप लोग इस्तेफ़ादा कर सकते हैं ताकि आप लोगों की आसानी के लिए हमने ये एहतमाम किया है। तो आज जो ला इलाहा इल्लल्लाह की जो चौथी शर्त है वो उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद बकिया शुरूत आपके सामने रखूँगा। जैसा कि आपको जो मादा है आपके पास भेजा जा चुका है आपके ग्रुपों में और आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा होगा। चौथी शर्त है अल इनक़ियाद वल इस्तिस्लाम लिमा दल्लत अलैहि। ये कलीमा जिस पर दलालत करता है, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह, ये कलीमा जिस पर दलालत करता है इस पर सरे तस्लीम खम कर देना, उसे बजा लाना। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह ज़ुमर की 54वीं आयत में अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं वअनीबू इला रब्बिकुम व अस्लिमू लह। तुम सब अपने परवरदिगार की तरफ झुक पड़ो और उसकी हुक्म बरदारी करो। इनक़ियाद किसे कहते हैं? इनक़ियाद कहते हैं एकसू होकर, यानी मुकम्मल तवज्जो के साथ अपने आप को। इस्तिस्लाम को अगर हम आसान अल्फाज में अगर कहा जाए तो सरेंडर करना, उर्दू में कहा जाता है सरे खम तस्लीम कर देना, यानी बग़ैर चू चरा किए हुए, बग़ैर दिल में मलालत यानी मलाल करते हुए और बुरा चाहते हुए, यानी खुशी बरज़ा अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे सिपर्द कर देना, सरक़म तस्लीम कर देना, सरेंडर कर देना, इसको कहते हैं इनक़ियाद। ला इलाहा इल्लल्लाह की ये भी शर्तें हैं कि जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन को हक़ीक़ी माबूद माना जाए वहाँ सरक़म तस्लीम उसके तमाम अवामिर से, जिन कामों का अल्लाह ताला ने करने का हुक्म दिया है, जिनसे रुकने का हमको हुक्म दिया है, जिससे मना किया है, वो तमाम चीज़ों को खुशी बरज़ा सरक़म तस्लीम कर देना, इसको कहते हैं। ये एक शर्त है ला इलाहा इल्लल्लाह की। देखिए कितना बड़ा अजीम माना ला इलाहा इल्लल्लाह के अंदर छुपा हुआ है। उसकी जो शर्तें हैं इन तमाम शराइत को पूरा किए बग़ैर कोई मुसलमान ला इलाहा इल्लल्लाह के सही माना और मतलब उसके हुकूक़ को अदा नहीं कर सकता है। तो अल इनक़ियाद वल इस्तिस्लाम का माना आप लोग समझ लिए होंगे कि एकसू होकर सरक़म तस्लीम करना, अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे बखुशी बरज़ा अपने आप को पेश कर देना, उसे कहते हैं इस्तिस्लाम। 5वीं चीज़ है अस्सिद्क़। अस्सिद्क़ कहते हैं सच्चाई, जो अलमनाफी लिल किज़्ब, जो झूठ के मनाफी है, किज़्ब के मनाफी है। यानी वो इस तरह के इस कलीमे को सिद्क़ दिल से मानना, सिद्क़ दिल से कबूल करना। यहाँ मैंने देखिए इनक़ियाद, ये करीब करीब माने हैं पूरे,
تو صدق یعنی سچے دل سے قبول کرنا. لا الہ الا اللہ کو یعنی جھوٹے دل سے کون قبول کرتے تھے؟ ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ ان کو منافق کہا جاتا ہے. جو زبانی تو کہتے ہیں کہ ہم تو مانتے ہیں اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، لیکن ان کے دلوں میں معبودان باطلہ جو اللہ کے علاوہ بھی جس کی پرستش کی جاتی ہے، جس کی عبادت کی جاتی ہے، ان کے لیے بھی محبت ہوتی ہے، ان کے لیے بھی کوئی نہ کوئی ان کے دل میں کوئی گوشہ ہوتا ہے. یا تو وہ مکمل مائل ہوتے ہیں یا ان کا دل کچھ نہ کچھ ان کی طرف مائل ہوتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ جھوٹ ہے. یہاں اللہ رب العالمین سچائی کو پسند کرتا ہے. اللہ رب العالمین سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 3 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرما رہے ہیں وَأَلِف لَامْ مِيم أَحَسِبَ النَّاسُ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اللہ رب العالمین کیا فرما رہے ہیں؟ کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ان کی طرف اس دعوے پر کہ ہم ایمان لائے، ہم انہیں بغیر آزمائے چھوڑ دیں گے؟ ان کے اگلوں کو بھی ہم نے خوب جانچا، یقیناً اللہ تعالیٰ انہیں بھی جان لے گا جو سچ کہتے ہیں اور انہیں بھی معلوم کر لے گا جو جھوٹے ہیں. دیکھیے اللہ رب العالمین سورہ عنکبوت میں واضح طور پر کہہ رہے ہیں بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے. کیا ان کا دعویٰ کرنا یہی کافی ہے کہ ہم ایمان لا لیے ہیں؟ نہیں، یہ کافی نہیں ہے. اللہ رب العالمین جو ایمان لاتے ہیں ان کو آزماتے بھی ہیں، ان کے اوپر پریشانیاں بھی آتی ہیں، ان کے اوپر مصیبتیں بھی آتی ہیں، ان کے اوپر آزمائشیں بھی آتی ہیں. اللہ رب العالمین کئی طریقے سے بندے کو آزماتا ہے، اس کے ایمان کو آزماتا ہے. کیا وہ اس پر یہاں ثابت قدم رہتا ہے یا نہیں رہتا ہے؟ کیا اس کا دعویٰ جو ہے ایمان لانے کا دعویٰ وہ سچا ہے یا جھوٹا ہے؟ کیا وہ اس دعوے کو پورا اترتا ہے یا نہیں اترتا اس دعوے میں؟ اللہ رب العالمین ایک بندے مومن کو بار بار آزماتے ہیں. مختلف آیتوں میں اللہ رب العالمین یہاں ذکر کر چکے ہیں کہ ہم انسان کو آزمائیں گے اولاد سے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرین. اللہ ایسی کئی آیتیں آپ کو مل جائیں گی جہاں اللہ رب العالمین اہل ایمان کو آزمائیں گے، مال کے فتنے سے، اولاد کے فتنے سے، نقصان سے، مال کے نقصان سے، جان کے نقصان سے، بہت چیزوں سے اللہ رب العالمین آزمائیں گے بندے مومن کو. اور اللہ رب العالمین جانتے ہیں، جیسا کہ اللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں یقیناً اللہ تعالیٰ انہیں بھی جان لے گا جو سچ کہتے ہیں اور انہیں بھی معلوم کر لے گا جو جھوٹے ہیں. جھوٹا کون ہے، سچا کون ہے، اللہ رب العالمین جانتا ہے. تو ہم کو لا الہ الا اللہ کے جو معنی ہیں، لا الہ الا اللہ کو دل سے تسلیم کرنا ہے، سچے دل سے ہم کو ماننا ہے یہ چیز کو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من احد یشهد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صدقا من قلبه الا حرم اللہ علی النار. متفق علیہ. بخاری مسلم کی روایت ہے. جس انسان نے صدق دل سے یہ گواہی دی کہ نہیں ہے کوئی معبود برحق مگر صرف ایک اللہ، اور اس کی بات کی گواہی دی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، تو اس کو اللہ تعالی جہنم کی آگ پر حرام کر دیا، یعنی وہ نار جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا. اللہ اکبر. سوچئے کہ سچے دل سے جو شخص اللہ کی گواہی دے، معبود برحق ہونے کی گواہی دے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے دل سے نبی آخر الزمان خاتم النبیین مان لے، گواہی دے، رسول مان لے، تو اس پر جہنم کیا ہے؟ جہنم کی آگ اس پر حرام ہے میرے بھائی. تو ہم کو چاہیے کہ ہم سچے دل سے مانیں، ہمارے دل میں کوئی شک، شبہ، گنجائش تھوڑی سی بھی نہ ہو، بلکہ ہم اللہ رب العالمین کے بتائے ہوئے تمام اوامر کو سچے دل سے قبول کریں. اسی میں ہمارے لیے بھلائی بھی ہے، اسی میں ہمارے لیے کامیابی ہے، اسی میں ہمارے لیے نجات ہے. یہ چیز ہمارے سامنے یہ چیز ہونی چاہیے. چھٹی چیز جو ہے وہ ہے الاخلاص. اخلاص کا ہونا. اخلاص کس کو کہتے ہیں میرے بھائی؟ یعنی صالح نیت کے ساتھ عمل کو انجام دینا جس میں شرک کا ادنا بھی شائبہ نہ پایا جائے. اللہ رب العالمین سورہ بینہ کی آیت نمبر 5 میں ارشاد فرما رہی ہیں وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. انہیں اس کے سوا کوئی حکم نہیں دیا گیا کہ صرف اللہ کی عبادت کریں اور اسی کے لیے دین کو خالص رکھیں. یہاں اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ صرف مخلص ہو کر اللہ رب العالمین کی عبادت کریں،
मुखलिस यानी इखलास उसको कहा जाता है कि आप जो काम कर रहे हैं वो 100% उनमें मुनहमिक होकर, एक्सू होकर जो काम किया जाए और उसी के लिए किया जाए जिसका वो हकदार है। इखलास, नमाज आप पढ़ें तो अल्लाह ही के लिए पढ़ें, ना रियाकारी का कोई शुबा हो उसमें, ना उसमें दिखावा, ना उसमें कोई सुस्ती काहरी, बल्कि मुखलिस होकर अल्लाह की इबादत करें। कोई सदका व खैरात कर रहे हैं तो यकीन करें इखलास की अलामत ये होनी चाहिए कि अल्लाह की रज़ामंदी इसमें होनी चाहिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए, किसी और की खुशनुदी के लिए नहीं, किसी वाहवा के लिए नहीं, किसी रियाकारी के लिए नहीं, किसी बढ़ावे के लिए नहीं, कोई नाम नेकनामी के लिए नहीं होना चाहिए, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा की खातिर, अल्लाह रब्बुल आलमीन को खुश करने के लिए। इसको कहते हैं इखलास, यानी मुकम्मल तौर पर तमाम हर किस्म के शिर्क के जो भी शायबा पाया जाता है उससे हटकर अपनी नीयतों को खालिस करना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही बुखारी की रिवायत है, अशहदु अन्नास बिशफाअती मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह ख़ालिसन मिन क़ल्बी औ नफ्सी। यहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं, लोगों में से मेरी शफाअत का मुस्तहक ऐसा खुश नसीब है जो अपने दिल या नफ्स से खुलूस के साथ ला इलाहा इल्लल्लाह का हो, यानी एक्सू होकर खालिस अल्लाह रब्बुल आलमीन को माबूद हकीकी, माबूद बरहक तस्लीम कर लिया हो, वो जन्नत में इंशाअल्लाह जाएगा। दूसरी हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह हर्रम अलन्नास मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह यब्तगी बिज़ालिक वजहल्लाहु अज़्ज़ा व जल, रवाहु मुस्लिम। अल्लाह ताला ने जहन्नम की आग पर ऐसे इंसान को हराम कर दिया है जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह को इसलिए कहा कि इसके ज़रिए अल्लाह अज़्ज़ा व जल की खुशी मतलब। देखिए यही माना है, यही इखलास है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी हो जाए, दुनिया चाहे कुछ भी कहे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे राज़ी हो और तमाम नेक अमाल को अल्लाह रब्बुल आलमीन की रज़ा व खुशी के लिए पेश कर दिया जाए, इसी कहते हैं इखलास। तो मोहतरम सामीन, ये थी इखलास जो पांचवी शर्त थी। छठी शर्त है अल-मुहब्बा, मोहब्बत। ये क्या है कलिमा? इस कलिमे से मोहब्बत यानी ला इलाहा इल्लल्लाह से मोहब्बत, जिस चीज़ पर कलमा दलालत करे और इस कलमे का जो मुक्तसी हो, इससे मोहब्बत हो, नीज़ इस कलमे पर अमल करने वाले और इस तमाम शर्तों पर बिल इल्तिज़ाम पाबंदी करने वाले और जो चीज़ें इस कलमे को तोड़ने वाली हैं, नक़्ज़ करने वाली हैं, इन तमाम चीज़ों से बुग़्ज़ और नफ़रत करने वालों से मोहब्बत हो। यानी खुलासे कलाम ये है कि सच्ची मोहब्बत हो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से, अल्लाह रब्बुल आलमीन से सच्ची मोहब्बत हो, जैसा कि एक मोमिन, हकीकी मोमिन को होनी चाहिए। जिस तरीक़े से मोहब्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, जिस तरीक़े से सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत की, इस तरीक़े की सलफ़ व सालिहीन ने जो जैसे मोहब्बत की अल्लाह रब्बुल आलमीन से, वैसी मोहब्बत हमको करनी चाहिए अल्लाह से। यही मोहब्बत जो है, आप जब किसी इंसान से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो उसकी तमाम चीज़ों से मोहब्बत करते हैं। आप देखिए, जब किसी इंसान से किसी को मोहब्बत हो जाती है, किसी को आइडियल समझता है वो, तो क्या करता है? उसकी हर चीज़ को अपनाने की कोशिश करता है, उसके हर हुक्म की ताबेदारी करता है, उसके हर हुक्म को बजा लाने की कोशिश करता है, वो जैसे हुक्म देता है वैसा हुक्म मानने की कोशिश करता है, वो जैसा आपको देखना चाहता है आप वैसा बनने की कोशिश करते हैं, वो जिसे नापसंद करता है आप उसे नापसंद करते हैं, वो जिसे चाहता है आप उसे चाहने लगते हैं। ये है मोहब्बत। ऐसी मोहब्बत हमको अल्लाह रब्बुल आलमीन से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होनी चाहिए। यहाँ मोहब्बत जो ला इलाहा इल्लल्लाह की शर्त है, वो मोहब्बत अल्लाह ताला से ऐसी मोहब्बत होनी चाहिए कि उसके तमाम अवामिर से, तमाम नवाही से सरकन तस्लीम करते हुए, हमको बग़ैर चूँ चरा करते हुए मिनवान तस्लीम करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिन कामों से रुकने का हुक्म दिया उससे रुक जाना चाहिए, और जो लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत नहीं करते, आप भी उनसे मोहब्बत ना करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन को जिन चीज़ों से नफ़रत है, आप भी वो चीज़ें छोड़ दें। ये मोहब्बत का तकाज़ा है, ये बड़ी ही अजीम शर्त है। मेरे अजीज़ सामीन, हमको सोचना चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत वाले काम हमको करना चाहिए, अल्लाह ताला के नाराज़ करने वाले कामों से हमको बचना चाहिए। और इसकी एक सबसे बड़ी चीज़ क्या है, हमको दुआ करना चाहिए।
دعا کرنا چاہیے ہم کو اللہ رب العالمین، اے اللہ تیری رضا والی زندگی ہم کو نصیب فرما، تیری محبت والی زندگی ہم کو نصیب فرما، اے اللہ تو جن چیزوں سے ہم کو منع کیا ہے، روکا ہے، وہ ہمارے لیے مشکل بنا دے، ہمارے لیے دور کر دے ہم سے، اللہ تو اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے ان چیزوں سے ہم کو بچا لے۔ ہم کو دعا کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے تعلق سے کیا ہمیشہ دعا کی؟ اللہم انا نسألک الجنہ وما قرب الیہا من قول وعمل ونعوذ بک من عذاب النار وما قرب الیہا من قول وعمل۔ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اے اللہ میں تجھ سے ایسی جنت کا تقاضا کرتا ہوں اور ایسی چیز کا بھی تقاضا کرتا ہوں جو مجھے اس سے قریب کر دے، چاہے وہ زبان کے ذریعے ہو چاہے عمل کے ذریعے ہو، اور میں جہنم سے پناہ چاہتا ہوں، چاہے وہ کیا ہے زبان کے ذریعے کوئی الفاظ نکلتے ہوں یا کوئی کام ہو رہا ہو، کوئی فعل سرزد ہو رہا ہو، اس سے میں پناہ چاہتا ہوں۔ تو محترم سامعین، اللہ رب العالمین سے ہم کو ہمیشہ دعا کرنی چاہیے۔ اللہ رب العالمین کا یہاں فرمان ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ۔ بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ کے شریک آوروں کو ٹھہرا کر ان سے ایسی محبت رکھتے ہیں جیسی محبت اللہ سے ہونی چاہیے، اور ایمان والے اللہ کی محبت میں بہت سخت ہوتے ہیں۔ یعنی واقعی کتنی پیاری آیت ہے، دیکھیے بتایا گیا ہے کہ بعض لوگ ایسے محبت کرتے ہیں اللہ کے جو علاوہ جو معبودان باطلہ ہیں، ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کی جائے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں غیر مسلمین کو کیا چڑھاوے چڑھاتے ہیں، جھکتے ہیں، ان کی منتیں کرتے ہیں، ان کے سامنے سجدے کرتے ہیں، مرادیں پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں چڑھاوے چڑھاتے ہیں، کیا کچھ نہیں کرتے۔ سجدہ جو ہے اللہ کے لیے خاص ہے، وہاں جا کر غیر اللہ کو سجدہ کیا جاتا ہے، گڑ گڑا کر مانگا جاتا ہے، رویا جاتا ہے، حالانکہ یہ تمام کام اللہ رب العالمین کے سامنے پیش کیے جانے والے ہیں۔ اور اہل ایمان کی صفت بتا دی ہے اشد حبا للہ، وہ اللہ سے بڑے سخت محبت کرتے ہیں، وہ اللہ کو بہت چاہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا ثلاث من کن فیہ وجد حلاوۃ الایمان ان یکون اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما وَأَن يُحِبُّ الْمَرْءُ أَلَّا يُحِبُّ إِلَّا لِلَّهِ وَيَكْرَهُ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنقَذَهُ اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يَقْذِفَ فِي النَّارِ متفق علیہ۔ حدیث دیکھیے صحیح بخاری صحیح مسلم کی ہے، عظیم حدیث ہے یہ بہت ہی۔ تین خصلتیں ایسی ہیں جن کے اندر پائی گئیں اس نے ایمان کی حلاوت کو پا لیا۔ پہلی چیز کیا ہے؟ پہلی خصلت اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نزدیک ساری چیزوں سے زیادہ محبوب ہو جائیں، بڑھ کر محبوب ہوں، یعنی اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ کوئی چیز محبوب نہ ہو۔ کسی سے محبت صرف اللہ کی خاطر کرتا ہو، یعنی کسی کو آپ پسند کریں تو اللہ کی خاطر پسند کریں۔ جب اللہ تعالیٰ نے اس کو کفر سے نکال دیا تو پھر دوبارہ اس میں جانا ایسے ہی ناپسند کرے جس طرح یہ پسند کرتا ہے کہ اسے جہنم کی آنکھ میں جھونک دیا جائے۔ جیسا کوئی شخص کو آپ کہا جائے آگ میں چلا جائے، کوئی نہیں جائے گا۔ اس طریقے سے جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہدایت دیے، اسلام جیسے عظیم نعمت سے نوازا ہے، کتاب و سنت کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بہترین انتظام فرما رہا ہے، تو اس کے باوجود چھوڑ کر اگر کوئی کفر کی طرف لوٹتا ہے تو ویسے ہی ہے جیسا کہ ویسے ناپسند کرے وہ جیسا کہ اس کو کہا جائے کہ آگ میں چلا جائے۔ تو میرے محترم سامعین، بڑی عظیم حدیث ہے، اس کے بارے میں محدثین نے بڑا ہی تفصیلی کلام کیا ہے یہ تین خصلتوں کے بارے میں۔ انشاءاللہ کبھی آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ رکھی جائے گی اس حدیث کو۔ آٹھویں چیز ہے کہ ان یکفر بالطاغوت وہی معبودات من دون اللہ ویؤمن باللہ ربا ومعبودا بحق۔ تمام جو ہے طواغیت جو ہے، طاغوت کہتے ہیں اس کی جمع ہے طواغیت، یعنی شیطان، شیطانی کاموں سے، شیطانی کے اعمال کا انکار اور اسے باطل گرداننے، اور طواغیت وہی باطل معبودان ہیں جو اللہ کے علاوہ پوجے جاتے ہیں۔ اللہ کے علاوہ جس کی بھی عبادت کی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں طاغوت۔ اللہ کے علاوہ جس کی بھی پرستش کی جائے، عبادت کی جائے، وہ سب معبودان باطلہ ہیں، ان کو طاغوت کہتے ہیں۔ اور اللہ پر ایمان لائے، وہی ہمارا رب ہے، وہی ہمارا معبود برحق ہے۔ اللہ رب العالمین سورہ بقرہ کی آیت نمبر 256 میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی
فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع علیم۔ دین کے بارے میں کوئی زور زبردستی نہیں، ہدایت ضلالت سے روشن ہو چکی ہے، اس لیے جو شخص اللہ کے سوا دوسرے معبودوں کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لائے، اس نے مضبوط کڑے کو تھام لیا جو کبھی نہ ٹوٹے گا، اور اللہ تعالیٰ سننے اور جاننے والا ہے۔ دوسری حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ حرم مالہ ودمہ، رواہ مسلم۔ اور جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہا اور انکار کیا ان چیزوں کا جو اللہ کے علاوہ عبادت کی جاتی ہے، تو اس کا مال اور اس کا خون محفوظ ہو گیا۔ یعنی حرام ہے اگر کوئی شخص اس کا مال اور اس کے جان کی طرف دیکھے گا تو اس کا حرام ہے وہ شخص کے اوپر اس طریقے ناحق اس کی طرف جائے۔ تو محترم سامعین، یہ عظیم حدیث ہے، یہ 8 شرائط ہے جو لا الہ الا اللہ کے معنی کے ساتھ، یہ 8 شرائط جو ہر ایک مسلمان کو پورے کرنے ہیں، ماننے ہیں، اس پر عمل کرنے ہیں اور اس کو اپنی زندگی پر لاگو کرنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو حقیقی معنی میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا معنی و مطلب سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔